नाजरीन आदाब। लीजिए दोस्तों, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। आप ही के चहीते और कानूनी मशवरों से लबरेज ये प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद आप तमाम का फिर एक बार दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूं। दोस्तों, लीगल पॉइंट्स लाइव एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें हर हफ्ते में कानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते हैं, जिसका मकसद ये होता है कि आपको अपने हुकूक से वाकिफ करवाए। अगर आप अपने हुकूक से वाकिफ ना हो, ये हर मुमकिन पॉसिबिलिटी होगी कि आपका इस्तेसाल किया जाए या आपका एक्सप्लॉयटेशन हो। अगर आप अपने आप को एक्सप्लॉयटेशन से बचाना चाहते हो और अपने आप में एक मुकम्मिल शख्सियत बनाना चाहते हो, तो यू शुड नो द लॉ ऑफ यूर रिलीजन और यू शुड नो द लॉ ऑफ यूर लैंड। आपको अपने मज़ाहिब के क़वानीन से वाकिफ़ होना बेहद ज़रूरी है, या फिर आपके मुल्क के क़वानीन से वाकिफ़ होना बेहद ज़रूरी है। तभी आप अपने आप में एक मुकम्मिल शख्सियत महसूस कर सकते हैं। और इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुनसिफ चैनल भी इसी किस्म के प्रोग्राम्स भी पेश करता है। टू नो द लॉ ऑफ यूर रिलीजन, यानी अपने मज़ाहिब के कानून से वाकिफ़ होने के लिए राह हिदायत नाम का एक प्रोग्राम पेश किया जाता है, खासकर मुस्लिम लॉ पर बेस्ड होता है। और टू नो द लॉ ऑफ यूर लैंड हमारा ये प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव। इस प्रोग्राम में क़वानीन पर डिस्कशन होता है या फिर उससे जुड़े किसी उन्वान पर डिस्कशन होता है। उसकी अहम वजह यह है कि जो क़वानीन बनाए जाते हैं वो अक्सर अंग्रेज़ी में होते हैं, और इसके जो अंग्रेज़ी में जुमले या अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो बेहद लगता यह है कि पेचीदा हैं और कॉम्प्लेक्सिटी भरी होती है, और इन चीज़ों को समझने के लिए किसी माहिर की ज़रूरत पड़ती है। और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम इस प्रोग्राम में हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ लीगल एक्सपर्ट्स को मदऊ करते हैं, ताकि वो अपने इल्म और अपने तजुर्बात जो क़वानीन से जुड़े हैं और इन क़वानीन को बेहतर अंदाज में वो खुद समझ के हमको समझाने की कोशिश करते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में भी वो उनका मुशाहिदा करते रहते हैं। तो आइए नाज़रीन, जानते हैं आज का उन्वान। आज हम गुफ्तगू करेंगे प्रिवेंशन ऑफ कम्युनल एंड टारगेटेड वायलेंस बिल पर। 2011 का ये बिल है, अभी एक्ट नहीं बना है। इस उन्वान पर हमने पिछले हफ्ते भी गुफ्तगू की थी, आज भी इसी उन्वान पर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। फ़िरक़े वाराना जो वारदातें होती है, तशद्दुद होता है, उसको किस किस्म से रोका जाए, इसके लिए ये कानून बनाया गया, बिल बनाया गया है, जो पार्लियामेंट में भी बहस के दौरान है। इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में फिर से जहमत दी है हैदराबाद दक्कन के मशहूर व मारूफ एडवोकेट साहब। मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी एडवोकेट साहब की, जो गुज़िश्ता 35 सालों से कानून और माशरे की खिदमत कर रहे हैं। साहब का ताल्लुक़ गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक से भी है। तो आइए नाज़रीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी एडवोकेट साहब का एक बार फिर से हम खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब, एक बार फिर से आप हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। जो सवालात पिछले हफ्ते छूट गए थे इस उन्वान से रिलेटेड हम ज़रूर इस पर डिस्कशन करेंगे। उससे पहले दोस्तों, फ़ोन नंबर आप टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे होंगे। सवालात जल्दी से हमको भेज दीजिएगा। थ्रू टेलीफोन आप मुझे बात कर सकते हैं। रास्त प्रोग्राम चल रहा है 5 से 6 के दरमियान, इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। हमारे साथ लीगल एक्सपर्ट मौजूद है। इस बिल पर, यानी प्रिवेंशन ऑफ कम्युनल एंड टारगेटेड बिल पर आप किसी भी किस्म से कोई ओपिनियन हासिल करना चाहते हैं, या बिल के मुतालिक कोई आपके पास मिसअंडरस्टैंडिंग हो, या इसको मज़ीद आप बेहतर अंदाज में समझना चाहते हो, तो ज़रूर आप हमें कॉल कीजिएगा और हमारे लीगल एक्सपर्ट का ओपिनियन हासिल कीजिएगा। दोस्तों, इस उन्वान पर हमने पिछले प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी, प्रिवेंशन ऑफ कम्युनल एंड टारगेटेड वायलेंस बिल पर। आज जो नाजरीन जुड़े हैं उनके लिए मैं सरसरी तौर पर बेसिक 1-2 सवाल साहब से दोहरा लेता हूँ, ताकि इस उन्वान के बारे में और इस बिल के बारे में आपको थोड़ी वक्फियत हासिल हो जाए। सबसे पहला सवाल साहब से यही करना चाहूँगा, प्रिवेंशन ऑफ कम्युनल एंड टारगेटेड बिल 2011 क्या है और इसको बनाए जाने के क्या मकासद है? देखिए साहब, मुल्क में कई क़वानीन हैं, फौजदारी क़वानीन हैं, सिविल क़वानीन हैं, और कोई ऐसा शोबा छूटा नहीं है जिस पर कानून नहीं है। लेकिन मुल्क की आज़ादी के बाद जो 60 साल का अरसा हुआ, एक हुकूमत करती रही, लेकिन फ़िरक़ा वाराना जो फिसादात का एक लामुतनाही सिलसिला चलता रहा। अब माइनॉरिटीज़ की जानिब से, पिछड़े तबक़ात की जानिब से, दलित कबाइल की जानिब से यह आवाज़ उठने लगी कि हमारे साथ नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं और कई फिसादात में उनके जानी व माली नुकसान हो रहे हैं। इसीलिए
دستور ہند کی دفعات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 2005 میں یو پی اے گورنمنٹ نے یہ طے کیا کہ ایک ایسا قانون بنایا جائے جس سے ایک تو مائنارٹی، سب سے بڑی مائنارٹی مسلمان اور دلت طبقات اس سے مطمئن ہو جائیں. جو کانگریس سے جو نفرت ہے، جو عوام بیزاری ہو چکی ہے حکومت سے، اس کو دور کرنے کے لیے مسودہ بل تیار کیا گیا. کب؟ 2005 میں، جس کا نام ہے انسداد فرقانہ منصوبہ بند بل یا قانون برائے انصاف رسانی و تلافی نقصان. یعنی کہ جیسا کہ اعتماد صاحب نے کہا، پریونشن آف کمیونل اینڈ ٹارگیٹڈ وائلنس، ایکسس ٹو جسٹس اینڈ ریپیریشن 2011. چونکہ 2005 میں یہ قانون بنایا گیا اور جیسا کہ اپوزیشن ہمیشہ احتجاج کیا کرتی ہیں، انہوں نے کیا. پھر بعد میں کئی ترمیمات کے ساتھ دوبارہ تیار ہوا بل. اس کے لیے پھر 6 سال کا عرصہ لگا. اب اس سے بل پیش کرنے والوں کی نیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. لیکن منصف نے جو سلسلہ شروع کیا ہے، ایک تو موجودہ قوانین اور کیا قوانین پارلیمنٹ میں بننے جا رہے ہیں، اس کے تعلق سے عوام واقف ہو جائیں. یہ بہت ہی خوشائن بات ہے. اسی لیے مسودہ بل کو بھی آپ کے سامنے ایک عوام بیداری کو ذہن میں رکھتے ہوئے رکھا گیا ہے. یہ بل ہر لحاظ سے موزوں ہے، سب مائنارٹیز کے لیے، لسانی مائنارٹیز کے لیے، مذہبی مائنارٹیز کے لیے، دلت طبقات کے لیے، پچھڑے طبقات کے لیے، سب کے لیے بنا گیا، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. یہ پروپونڈا غلط کیا گیا کہ مسلمانوں کے لیے. میرا اگلا سوال صاحب سے وہی ہوگا کہ اس بل کو بنانے کے بعد کچھ لوگوں نے آبجیکشن کیا. اپوزیشن پارٹی بھی اس زمانے میں جو تھی، جو اب ہندوستان میں حکومت کر رہی ہے، اس پارٹی نے کس قسم کی مخالفت کی اور اس کے کیا وجوہات ہیں، میں صاحب سے جاننا چاہوں گا. آپ تمام لوگ بھی واقف ہونا چاہیے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ ملک میں اگرچہ کہ ایک سیکولر دستور ہے، لیکن مٹھی بھر افراد جن کا ذہن صاف نہیں ہے، کچھ تنظیمیں بھی ہیں، یہ چاہتی ہیں کہ دستور کو بدل دیا جائے اور ایک پرٹیکولر اسپیسیفک آئیڈیالوجی کا دستور بنایا جائے. اسی لیے ہر کام جو پارٹی ان پاور کرتی ہے اس کا احتجاج کیا جاتا ہے، جبکہ اپوزیشن کا کام یہ ہے کہ ایسی تنقید برائے اچھائی کے لیے کرے، تعمیر کے لیے کرے. لیکن یہاں پر تنقید برائے تنقید اور اس لیے کی جاتی ہے کہ حکومت وقت کو بدنام کیا جائے کہ مائنارٹیز کو پلیز کر کے ووٹ بینک بنانا چاہ رہے ہیں. لہذا وہ پڑھے نہیں، لکھے نہیں، کیونکہ عموماً پارلیمنٹ کے ممبرس ایک تو قانونوں سے نافذ کرے، کیا بل پیش ہوتا ہے وہ موجود نہیں ہوتے. یہ ہمارے ملک کی پارلیمنٹ کا حال ہے. لہذا اس وقت اپوزیشن نے یہ سوال اٹھایا کہ یہ بل مسلمانوں کو، مائنارٹیز کو پلیز کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. لہذا حکومت نے جو بل پیش کیا وہ اس کے عزائم صحیح نہیں تھے. اگر عزائم اسٹرانگ ہوتے، ول پاور اچھا ہوتا تو وہ 2005 ہی میں منسوخ کرواتی. اس کے بعد کئی اجلاس ہوئے، اس سے پیش کرتی، لیکن انہوں نے ٹالم ٹولی کرتے رہی اور 2011 میں وہ بھی آخری دن جو پارلیمنٹ کا لاسٹ ڈے تھا اس دن پیش کیا گیا بل، جو منظور نہیں ہو سکا اور انکار کیا گیا، جس میں کلکتہ کی سی ایم، تمل ناڈو کی سی ایم نے بھی اعتراض کیا. اور کیوں اعتراض کیا ہم کو پتہ نہیں. ملائم سنگھ یادو نے بھی اعتراض کیا، کیونکہ ایسی کوئی پڑھنے کے بعد معلوم ہوا کہ اعتراض کی کوئی بات ہی نہیں ہے. بہت بہترین قانون. جی دوستو، اس میں ایک اہم جو وجہ تھی میجورٹی اور مائنورٹی کا، یہاں پر ایک 2 لفظ استعمال کیے گئے تھے. تو میجورٹی کے ڈیفینیشن کو لے کر کے اپوزیشن نے کئی ایک ہلہ مچایا، پارلیمنٹ میں بھی ہے، باہر بھی ہے. اس قسم کے ڈیبیٹس کیے، سمپوزیم ارینج کیے، لوگوں کو غلط بیان کیا گیا اس بل کے بارے میں. میجورٹی کو زیادہ تر ہندوؤں کو لے کر کے اور مائنورٹی کو مسلمانوں کو بنا کر کے لوگوں کا ذہن خراب کیا گیا تھا اس بل کے بارے میں. مزید ہم اس پر گفتگو جاری رکھیں گے، اس سے پہلے کالوں کو میں شامل کر لیتا ہوں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میں بدر سے نصیر احمد بات کر رہا ہوں. جی نصیر صاحب فرمائیے. جی آپ کا پروگرام دیکھ کے خوشی ہوئی صاحب. جی بہت شکریہ. میرے کو سوال یہ کرنا ہے آپ سے. جی یہ ہے ایک ڈی جے ایک تنظیم تھی، ڈی جے ایس. جی
جی تو یہ ڈی جے تنظیم میں خالی لوگوں کو کشتی وغیرہ لائٹ وغیرہ سکھاتے تھے جی تو میرا ایک دوست اس میں شامل ہوئے تھے سیکھنے کے لیے جی تو وہ دوست سے میرے کو بعد میں معلوم پڑا وہ جتنے لوگ اس میں تھے سارے لوگ کو کیسوں میں پھنسا دیا گیا کئی جگہ پریشان ہے لوگ بھاگے گھر چھوڑ کے کئی جگہ تو گئے بھی چھوڑ کے کیا ہو گیا جی جی تو اب یہ جو اور ایک جو تنظیم ہے یہ بی جے پی کو جو سپورٹ کرتی جی پھر اس کو کیوں ختم کیا نہیں گیا بی جے پی کو کون سپورٹ کرتی ہے آپ کے حساب سے؟ یہ شیو سینا اور ایک شیو سینا بول رہا ہوں میں دوسری کوئی ایک پارٹی ہے کہ اس کا نام یاد نہیں آ رہا مجھے ٹھیک ہے جو چٹی پہن کے رہتے جی ہاں وہ لوگ کو کیوں ختم نہیں کیا گیا یہ ڈی جے تنظیم ختم ہی ہو گئی پورے کو اس میں لوگ جو گئے تھے کچھ جو لٹ بازی سیکھنے کے لیے وہ لوگوں کو پریشان کیا گیا جیلوں میں بند ہے جی جی تو یہ جو تنظیم ہے جو جس کا پہناوے کا آپ نے ابھی ذکر کیا ہے ہاں یہ تنظیم کا نام آر ایس ایس ہے نہیں تو وہ آر ایس ایس آپ ان سے آپ کو کیا خطرہ محسوس ہوتا ہے کیا خطرہ ہے کیا ہم کو خطرہ محسوس نہیں ہے جی حکومت کیا کر رہی ہے حکومت کو اگر یہ اس کا علم نہیں ہے کیا یہ لوگ جو مذہب کے نام پہ جو کاما کرتے یہ مسلم تنظیم بنی تھی یہ ڈی جی ایس یہ لوگ کچھ بھی نہیں لٹ بازی سکھاتے تھے اس میں جو بھی لوگ تھے سارے لوگ تباہ ہو گئے ان لوگوں کو جیلوں میں بند ان کے اوپر بڑے بڑے کیسز بک کیا گئے ٹھیک ہے تو منصف چینل کے تھوڑا اس کا میرے کو یہ قانون اندھی ہے یا قانون کیوں چھوٹ دے کے رکھا ہے کیا ہے یہ کس وجہ سے یہ اس کو سپورٹ کیا گیا؟ ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا نصیر صاحب قانون اندھا ہوتا ہے قانون کی جو مورتی ہم اکثر دیکھتے ہیں عدالتوں میں خاص کر فلموں میں آپ کو دکھایا جاتا ہے جس کی آنکھوں پر پٹی بندی ہوتی ہے بے شک وہ اندھا ہوتا ہے لیکن اس وقت اندھا ہو جاتا ہے جب اس کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے انصاف کروانا ہوتا ہے تو وہ پٹی اس لیے بندی ہوتی ہے کہ وہ دیکھنا نہیں چاہتا کہ سامنے اپنا ہے یا پرایا ہے شہادتوں کی بنیاد پر اس کو فیصلہ دینا ہوتا ہے بے شک ہمارا قانون اندھا نہیں ہے ہمارا قانون اگر اندھا ہوتا تو مائنورٹیز آج اس قسم کے پروگرامز پیش نہیں کر سکتی اگر قانون اندھا ہوتا یا اس میں کچھ نقص ہوتا تو ہم اس قسم کے پروگرام آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتے اور آپ جو جس کسی کی تنظیم کا نام آپ نے ابھی لیا ہے اس کے خلاف اس طریقے سے کھلے عام آپ کو اپنے اوپینین ظاہر کرنے کا کوئی موقع نہیں ملتا صاحب ڈی جی ایس کر کے حیدرآباد دکن میں ایک تنظیم قائم کی گئی تھی اور اس کا انہوں نے جو ہے میں سمجھتا ہوں تقابل آر ایس ایس سے کیا یا کیا کچھ کیا آپ اس سوال کو سمجھ گئے ہیں تو اس پر آپ ذرا روشنی ڈالیں دیکھیے نصیر صاحب آپ کے درد کو ہم اچھا سمجھتے ہیں آپ نے جس تنظیم کا حوالہ دیا وہ شیخ محبوب علی صاحب کی تنظیم تھی درسگاہ جہاد و شہادت اور وہ تنظیم لٹ بازی سکھانے کے لیے نہیں تھی اس میں لیکچرز بھی ہوتے تھے ذہن سازی ہوتی تھی اور رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس یہ انڈین پینل کوڈ میں ایک دفعہ ہے 95 اس کے لحاظ سے ملک کے شہریوں کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اپنی دفاع کے لیے اگر سامنے والا حاوی ہو جائے اور آپ کو جان کو خطرہ ہے مال کو خطرہ ہے تو ایک رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس دیا گیا ہے وہ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کے کنسپٹ کو لے کر شیخ محبوب علی صاحب مرحوم نے ایک تنظیم بنائی تھی جس سے سب نوجوان جڑے ہوئے تھے اور اس میں ذہن کی تعمیر بھی ہوتی تھی اور اس میں ایک نام رکھنے کی وجہ سے جو پولیس ہے یا دوسرے مسلم دشمن طاقتیں ہیں نام اس کا درسگاہ جہاد و شہادت جہاد کے نام سے ہی یہ لوگ ڈر جاتے ہیں حالانکہ جہاد کے کئی معنی ہیں لیکن وہ معنوں کو جیسا حال میں لو جہاد کا لفظ استعمال کیا گیا تو جہاد ان معنوں میں ان کی غلطی یہ تھی نام میں جہاد کا نام آیا ورنہ ایسا کوئی جہاد نہیں تھا بلکہ نوجوانوں کو ورزش کرنے صحت مند رکھنے جب میدان میں جاتے تو نماز پہلے پڑھ کر آنے کی ہدایت تھی نماز کے پابند ہونا نوجوان اور ایکسرسائز کرنا یہ برابر تیار تھا جہاں پر لیکچر بھی ہوتے تھے اور اس خادم کو بھی موقع ملا ہے رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفنس کے تعلق سے لیکچر دینے کا اور ممبر آف پارلیمنٹ ہمارے سلیمان سیٹ صاحب بھی وہاں پر آ چکے ہیں اور بہترین تنظیم تھی لیکن اس وقت حیدرآباد کے جو حالات تھے بار بار فسادات ہو رہے تھے تو غیر مسلم تنظیموں نے جو تمام تنظیمیں نہیں ہیں تمام ہندو دشمن نہیں ہیں لیکن مٹھی بھر افراد نے اس تنظیم کے خلاف ایک محاذ بنایا اور پولیس میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو جس کا نام آپ نے لیا
RSS کے تربیت یافتہ، RSS آج کی جماعت نہیں ہے، پچھلے 100 سال سے کام کر رہی ہے، نوجوانوں کو تیار کرتی ہے، ملٹری میں بھرتی ہو گئے ہیں، پولیس میں بھرتی ہیں، اور ہر کی پوسٹ پہ ان کے عہدیدار موجود ہیں. آپ کو اس کی مثال بتاتا چلوں کہ کئی IG DG جتنے بھی ریٹائر ہونے کے بعد BJP میں شریک ہوتے ہیں، اور ملٹری کا ایک بڑا جنرل جو انڈیا کی ملٹری کا تھا وہ ریٹائر ہونے کے بعد BJP میں گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پہلے سے ہی تیار ہو کے وہ پروپیگنڈا نہیں کرتے. ہمارے پاس کی حالت یہ ہے، وہ تنظیم کی بھی یہ تھی کہ پروپیگنڈا زیادہ ہوا، کام کم ہوا، اسی لیے اس کی غلط تشہیر کی وجہ سے نقصان پہنچا. اور رہی بات قانون کی، ملک کا ہر قانون اچھا ہے، مساوی حقوق موجود ہیں، ہر ایک کو داد رسی کا حق ہے، کورٹ کو جا سکتے ہیں آپ، ستانے والوں کے خلاف عدالت کو دروازہ کھٹکھلاتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ عدالتی کارروائی جو ہے بہت مہنگی ہوتی ہے، وہ ہر کس و ناقص کے کنٹرول کے باہر ہوتا ہے. جی، تو یہ معاملہ تھا آپ کے جیسا آپ نے فرمایا DGS کے بارے میں، اور رہی بات RSS کے بارے میں تو صاحب نے جیسا فرمایا DGS کو بھی جو قائم کیا گیا تھا وہ پرائیویٹ ڈیفنس، جو ہم کو ایک ڈیفنس کے طور پر قانون بنایا گیا ہے انڈین پینل کوڈ میں، اس کانسیپٹ کو نظر رکھتے ہوئے اس چیز کو بنایا گیا تھا. لیکن کچھ لوگوں نے اس کو غلط سمجھا اور اس کی غلط تشہیر کی، اور اس پر پھر یہ کارروائی شاید ہوئی ہے. صاحب نے جیسے فرمایا، خود آپ نے بھی ایک لیکچر دیا تھا پرائیویٹ ڈیفنس پر اس تنظیم میں، اور MP وغیرہ بھی انڈین یونین مسلم لیگ کے وہاں پر شریک ہوئے تھے. بہرحال کوئی بھی تنظیم ہو، اس کو اپنے ہاتھ میں قانون لینے کا حق نہیں ہے. ہاں، ہر کسی کو جو تنظیم بنانے کا حق دیا گیا ہے وہ ملک کی ترقی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے کام انجام دے. چاہے آپ اپنی کمیونٹی کے بارے میں بھی آپ سوچ سکتے ہیں، اور کمیونٹی کو فلاح و بہبود کے لیے بھی کام کیا جا سکتا ہے، لیکن پھر بھی یہی کہ آئین کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں کام کرنا ہوگا، ورنہ اگر ہم اس کی خلاف ورزی کریں گے تو اس کا سخت اور سخت ہم کو جرمانہ بھرنا پڑے گا. دوستو، ہم آج گفتگو کریں پریونشن آف کمیونل اینڈ ٹارگیٹڈ وائلنس بل پر. اس بل میں جیسا کہ ابھی آپ نے ملاحظہ فرمایا، کمیونل اینڈ ٹارگیٹڈ وائلنس. سب سے پہلے میں کمیونل وائلنس کی تعریف میں صاحب سے جاننا چاہوں گا. اس قانون کے تحت کیا بیان کی گئی ہے؟ اس قانون کے تحت یہ فرقہ وارانہ ٹارگیٹڈ وائلنس جو ہے، یعنی کہ کسی اسپیسیفک پرٹیکولر گروپ کے خلاف کوئی شخص یا کوئی ایسوسیشن یا کوئی تنظیم اس لحاظ سے حملہ کرتی ہے یا اشتعال پیدا کرتی ہے، منافرت پیدا کرتی ہے، یا ان کو نقصان پہنچاتی ہے کہ وہ شخص فلاں گروپ سے تعلق رکھتا ہے. گروپ سے مراد کوئی اسپیسیفک گروپ جیسا مائنارٹیز ہے اور قبائل کے لوگ ہیں، دلت طبقہ ہے، یا لسانی مائنارٹیز ہے. لسانی مائنارٹیز سے مراد جیسا مراٹھی ہے، مراٹھی بولنے والے آندھرا پردیش میں لسانی مائنارٹیز سے تعلق ہے. اس لحاظ سے کنڑا بولنے والے آندھرا پردیش میں لسانی مائنارٹیز کہتے ہیں. تو یہ قانون لسانی مائنارٹیز، سمجھے کوئی لسانی مائنارٹیز کا شخص ہے، یہ جانتے ہوئے سامنے والا کہ یہ مراٹھی بولنے والا ہے، یہ مراٹھا ہے، اس پر حملہ کیا گیا یا اس کو ستایا گیا، اس کی تجارت میں باندھا ڈالا گیا، اس کو کام کرنے نہیں دیا گیا، یا اس کو اس کے مقام سے ہٹانے کی کوشش کی گئی غیر قانونی دباؤ ڈال کر، تو اس کو فرقہ وارانہ منصوبہ بند وائلنس کہا جاتا ہے. یہ ہے فرقہ وارانہ. اس کو روک تھام کے لیے یہ مسودہ پیش کیا گیا. ٹھیک ہے. تو چاہے جیسا کہ آپ نے ابھی ایگزامپلس دیا ہے، کوئی مراٹھی بولنے والا آندھرا میں یا آندھرا تیلگو بولنے والا نارتھ انڈیا میں رہتا ہے، تو ان کو بھی اس بل کے دائرے میں لایا گیا ہے. دوستو، پھر ایک بات یہی ہوئی تھی کہ اس بل کو جب پیش کیا گیا تھا، لوگوں نے فرمایا کہ رائٹس وغیرہ کے بارے میں انڈین پینل کوڈ میں بھی سیکشنز دیے گئے ہیں. پھر ان چیزوں کو رکھتے ہوئے کیا سپریٹ قانون بنانے کی ضرورت ہے مائنورٹیز کے لیے؟ تو اس کا جواب دیا گیا تھا. صاحب سے میں چاہوں گا اس پر. اس لیے ضرورت ہے کہ انڈین پینل کوڈ رہنے کے باوجود بھی ریپ ہوتے رہے. جی، 376 دفعہ ہے، اس کے لیے خاص نربھیا ایکٹ بنایا گیا. جی، خواتین کے لیے 498 ہے، 498 ہے، لیکن 498A ایک پروہیبیشن آف ڈاوری بول کے بنایا گیا. تو اس لحاظ سے دستور کے تحت ایسے بالخصوص اگر عورتوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو خواتین کی حفاظت کے لیے قانون بنایا جاتا ہے. فیملی کوڈ بنایا گیا. بچوں کے لیے چھوٹے چھوٹے قوانین کی ضرورت ہوتی ہے
इमीडिएट इफेक्ट के लिए ऐसे कानून बनाए जाते हैं, जिसमें कोई एतराज की बात नहीं है। जी, इसी तरीके से एक मिसाल दी गई थी सब प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स 1955 की, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, अनटचेबिलिटी को भी अबॉलिश कर दिया गया था आर्टिकल 17 के तहत। बावजूद उसके फिर यह कानून बनाया गया था दलित तबकात को, SC/STs के प्रोटेक्शन के लिए। तो उसी चीज़ों को इसी किस्म की चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इस बिल को पेश किया गया। मीडिया ने कुछ मीडिया के लोगों ने इसका, जैसा कि हमने फरमाया है, कि डिबेट किए, सिनॉप्सिस किए और गलत इसकी तशहीर करने की कोशिश की गई। मुनसिफाना अंदाज में इस किस्म के प्रोग्राम पेश करता है कि बिल क्या है। हमारे इस प्रोग्राम का हम डिस्क्लेमर भी हमेशा पेश करते हैं, उसमें यही रहता है कि हिंदुस्तान में जो कवानीन बनाए जा रहे हैं या जो बनाए गए हैं, इनके ऊपर हम आपको वक्फियत दिलवाते हैं। इससे ज़्यादा हमारा कोई काम नहीं होता, ना इन पर हम तनकीद करते हैं, ना ही कोई चीज़ करते हैं, बस आपके सामने ला देते हैं। इसके बाद आपकी मर्जी है, इन कवानीन का आप पुरजोश स्वागत कीजिए या फिर इसके खिलाफ भी आप जा सकते हैं। दस्तूर के तहत रहते हुए रिट पिटीशन आप इसके खिलाफ फाइल कर सकते हैं। बहरहाल बात यह है कि आपको कवानीन जानना है। हो सकता है सामने वाला जो कह रहा हो इस कानून के खिलाफ ही कह रहा हो, लेकिन उसमें कितनी सच्चाई है उसको भी आप मजीद जानना जरूरी है। हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक ही पहलू को हमेशा ना देखा करें तो आपके लिए बेहतर होगा। मेरा दूसरा सवाल साहब से यह होगा कि इस कानून के तहत पनिशमेंट्स का जिक्र किया गया है। सबसे पहले ऑफेंसेस को मैं ले लेता हूं, उसके बाद पनिशमेंट की तरफ जाएंगे। किस किस्म के ऑफेंसेस का इसमें जिक्र किया गया, किन एक्ट्स को ऑफेंस बताया गया? देखिए, इसमें एक बाब दिया गया है और सेक्शन 7 to 12 ये इसमें क्राइम्स है, ऑफेंसेस है, जैसा जिनसी हिरासानी, अजियत रसानी और मुनाफरती प्रोपेगेंडा या इशारे करते हुए इश्तियाल पैदा करना, लोगों को सताना, ये सब जुराइम को भी लोगों से मुराद स्पेसिफिक ग्रुप के लोगों, ये जानते हुए कि वो शख्स फलां ग्रुप का है, ये इंटेंशन के साथ कसदन उसको कारोबार में रुकावट करना, ये भी जुर्म है इससे। और जिनसी हिरासानी से मुराद है यानी खातून हो या मर्द, औरत हो या मर्द, ये वाज़ेह किया गया है। उसके साथ ऐसा जिनसी हैरासमेंट का काम नहीं करना। जिनसी हैरासमेंट क्या है उसकी एक तफसील दी गई है, उसमें तफसील में जाना नहीं चाहता, लेकिन इतना जरूर है कि कोई खातून के साथ या बच्चों के साथ या मर्दों के साथ भी ऐसा कोई जिनसी हिरासानी का काम ना हो। अगर होता है तो उसके लिए सख्त सजा है, इस कानून में 10 साल की सजा है। अगर मुनाफरती प्रोपेगेंडा यानी कि बिला वजह इश्तियाल पैदा करना, लोगों में अफवाहें फैलाना और लोगों को बदनाम करना, परेशान करना, ये मुनाफरती प्रोपेगेंडा में आता और इसकी सजा है 7 साल। इस तरह से मुख्तलिफ जो ऑफेंसेस है उसमें उनकी सजाएं भी सख्त है जी। और ये 7, 8, 9, 10, 11, 12 ये 5-6 सेक्शन ऑफेंसेस के हैं और उसके बाद आगे के कवानीन जो दफात हैं उससे सजाओं को मुख्तस किया गया है और इसके लिए एक मशीनरी फराहम की गई है। ऐसा तो जनरल लॉ है, अदालतें है, लेकिन ये कानून एक मुकम्मल कानून है। शहादत का लॉ ऑफ एविडेंस है, यहाँ CRPC है हमारे पास, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उसमें तरीका बताया गया है, लेकिन वो भी इस पर लागू होता और एविडेंस कलेक्ट करने का एक स्पेसिफिक तरीका बताया गया है और पब्लिक सर्वेंट्स को पाबंद किया गया है और वो एजेंसी जो शहादत कलेक्ट करती है उनको रहनुमायाना उसूल दिए गए, उसके खिलाफ वर्जी में क्या करना चाहिए उसके लिए एक इदारा बना गया है जो कमीशन है, इंसदाद फिरकावाना कमीशन, वो स्टेट में भी होता है और सेंटर में भी होता है। जी, मजीद इस पर हम गुफ्तगू जारी रखेंगे। कॉलर को मैं शामिल कर लूँ। हेलो हेलो मुंशी जी, आपका नाम बताइए। जी, मैं अय्यूब पाशा बात कर रहा हूँ। जी, अय्यूब साहब कहाँ से बोल रहे हैं? जी, मैं परमचरू से बात कर रहा हूँ। जी, फरमाइए। ये हाल ही में हैदराबाद में ये सरोजनी मेहदीपट्टनम है ना जी, वहाँ पे मिलिट्री एरिया में फसलांसर के जो सिविल लोग रहते हैं जी वहाँ पे एक लड़के को मार दिया गया जी। तो वहाँ पे एक भी ना फिंगरप्रिंट मिल रही है ना कुछ, अभी तक उसका रिजल्ट नहीं निकला। जी जी। तो क्या वो बच्चे को इंसाफ मिलेगा नहीं मिलेगा? ठीक है। नहीं, और भी सवाल करना है मुझे। जी फरमाइए। ये इससे कुछ आज से 16 साल 17 साल पहले जी टोली चक्की में भी कुछ घरान जला दिए गए थे इसी बच्चे के ऊपर। ऐसा एक सिविल केस हुआ था। किसने जलाया था? ये
आर्मी वाले सिविल के 12 फैमिलीज को पूरा अंदर जला दिए थे। जी जी, इस किस्म का इल्जाम मिलिट्री पर लगाया गया था कि उन्होंने जलाया था, या प्रूफ हो गया था? नहीं, वो लोग उनकी आपस की लड़ाई में 2 लड़के मर गए थे उन्हीं के। जी जी जी, तो उनकी खामी छुपाने के लिए सिविलियन को ऊपर डाला गया। ठीक है। लेकिन वो लोग जब रपस में आए, वो लंगरोस पीएफ के ऊपर सर्कल वगैरह को मारे थे जी। तो कुछ केस बना। ये केस में तो ये बच्चे को 3 मिलिट्री वाले या 7 मिलिट्री वाले मिलकर खराब किए बच्चे को, बच्चे की जान से लेके जला दिए। अभी तो कोई किस्म का उनके ऊपर एक्शन नहीं हुआ। या आर्मी के लिए कानून अलग होता है या सिविल के लिए कानून अलग होता है? ठीक है, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा और कोई सवाल? जी नहीं, इतना है जी। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। उनका पहला सवाल, जैसा कि आपने भी मुशाहिदा किया है, कुछ अरसा पहले मेहदीपट्टनम करके हैदराबाद में एक मकाम है, तो वहाँ पर मिलिट्री एरिया है। वहाँ पर एक लड़के को 14-15 साल का था, गैस का तेल डालकर उसको जला दिया गया। अभी तक उसकी तहकीकात जारी है। इस पर कुछ आप कहना चाहेंगे? देखिए, हर एक्ट का या जुर्म का जब तक सजा नहीं दी जा सकती तब तक के तमाम शवाहिद जमा न हो। और ये मैटर सब जुडिस है, क्योंकि इंक्वायरी चल रही है, इंक्वायरी बिठा दी गई है, कई जावियों से जांचा जा रहा है। जैसा कि आपने कहा कि बच्चे को खराब किया गया, ये बोलना आसान है, ये साबित करना मुश्किल है। जिसने देखा वो गवाह मौजूद हो। इसीलिए इस कानून में, जैसा कि आपने कहा, इस सवाल सिर्फ ये खवातीन के खिलाफ नहीं है, बल्कि इस कानून में एक दफा ये भी मौजूद है, औरत या मर्द यानी बदफेली भी अगर कोई करता है तो इस कानून के तहत, वो भी एक ग्रुप का आदमी, एक बच्चा जो है मुसलमान था, मालूम था, अगर वो इंटेंशन से किया गया इंफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर। लेकिन अब इस वक्त इंक्वायरी चल रही है। रही बात मिलिट्री का आदमी हो, आर्मी का आदमी हो, या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो, सीएम हो, कानून सबके लिए बराबर है, लेकिन फौरी एक्शन नहीं लिया जा सकता। इंक्वायरी चल रही है हर जावे से। इंक्वायरी के बाद क्या रिजल्ट आता है वो मालूम होगा, या नाइंसाफी होती है। इसीलिए इस कानून में, जो ये कानून की बात कर रहे हैं हम, इस कानून में ये तमाम नाइंसाफियां जो होती हैं पुलिस की जानिब से इंक्वायरी में, उसका अहाता किया गया है। हर जहां भी इंक्वायरी होती है उसकी वीडियोग्राफी की जरूरत है जी, और जहां भी इंक्वायरी होती है उसका रिकॉर्ड, ए डायरी, तमाम डायरी जमा करके उसको महफूज रखने की बात कही है, ताकि कहीं भी किसी किस्म का झोल न पैदा हो जी। और वो इदारे को पेश करना है, और हर ऑफिसर को जवाब बनाया गया है, मजिस्ट्रेट को जवाब दिया गया है। अगर कहीं भी ऐसा कोई वाक़या होता है, ये मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है कि वो कमीशन को इत्तला ला दे, होने से पहले, होने के बाद। रही इससे पहले की बात, वाक़या क्या है, अगर अदालत में आया है, सबूत जमा है, क्योंकि अदालत सबूत की बुनियाद पर फैसला करती है, हमारे जज्बात वहाँ काम नहीं आते। सबूत अगर ठोस है तो जाहिर है उसको अगर सही साबित करें आप, तो जरूर जो है जो भी मुलजिम है वो कानून के हाथ से बच नहीं सकता जी। बहरहाल इस किस्म के कानून अगर बनाए जाए तो जो ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं उनको हम जो है दिफा कर सकेंगे बहुत हद तक। ये आप लोगों के ऊपर है। आप लोग जिस तरीके से लोगों ने इसकी अपोजिशन की है, उसी तरीके से जो लोग इस कानून के हक में उनको महसूस होता है कि यह कानून बेहतर है, तो उनको इसका सपोर्ट भी करना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का। जो ख़वातीन और हज़रात हमसे अभी जुड़े हैं, इस उन्वान से रिलेटेड आपके पास कोई भी सवालात हो तो ज़रूर तैयार रखिएगा। हम हाजिर होते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद। नाजरीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप तमाम का प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में खैर मकदम है। मैं हूं एतमाद, आपका मेज़बान। आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं प्रिवेंशन ऑफ कम्युनल एंड टारगेटेड वायलेंस बिल पर। 2011 का बिल है। अभी तक ये कानून नहीं बना है, ये पार्लियामेंट में ज़ेर बहस बिल है। इस चीज़ को, इस बिल से वाक़ियत आपको हो जाए, इस वजह से इस उन्वान को हमने रखा है। और इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में हैदराबाद दक्कन के एक मशहूर मारूफ और सीनियर एडवोकेट मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी एडवोकेट साहब मौजूद हैं। इस बिल के मुताल्लिक साहब के बारे में यह कहना चाहूँगा कि आपने कोशिश भी की है कि इस बिल को का उर्दू में तर्जुमा किया जाए, और अगर हो सके तो अनकरीब इस बिल की
اردو شکل جو ہے آپ کو کتابوں کی شکل میں ضرور عن قریب مل جائے گی. میرا اگلا سوال علاؤدین انصاری ایڈوکیٹ صاحب سے یہ ہوگا کہ یہ جو بل ہے اگر یہ قانون کی شکل اختیار کر لیتا ہے پارلیمنٹ میں بحث و مباحثے کے بعد پریسیڈنٹ کا جب اس میں دستخط ہو جائے گی اور اگر ایکٹ بن جاتا ہے تو یہ بل تمام ریاستوں پر نافذ ہوگا ہندوستان کے یا پھر کیا ہے؟ بل میں دفعہ 2 ہے، اس کا اطلاق کہاں کہاں ہوگا. ایک تو اس کا دائرہ کار کے تعلق سے وضاحت کی گئی ہے اور کب سے لاگو ہوگا. یہ بل سینٹرل ایکٹ ہے اور اس بل کا عین مقصد یہ ہے کہ ہر ریاست میں اور مرکز میں یہ ہر جگہ لاگو ہو جائے سوائے جموں اینڈ کشمیر کے. وہ جو اسپیسیفک پرٹیکولر آرٹیکل کے تحت ریاست ہے اسے جڑی ہوئی ہے انڈین یونین سے، اسی لیے جموں اینڈ کشمیر پہ اس کا اطلاق نہیں ہے جیسا کہ کئی قوانین کا ہے جی. اسی لیے یہ ہر ریاست کو لاگو ہے. لیکن یہ بل پاس ہونے کے اندرون 1 سال کے اندر یہ لاگو ہونا ضروری ہے. اس کے لیے ڈیڈ لائن دی گئی بل پاس ہونے کے بعد. جی صاحب، یہ پارلیمنٹ میں یہ قانون بنایا جا رہا ہے. میرا سوال کچھ ہٹ کر ہے. تمام ریاستیں ہندوستان کی ہے، کیا پرٹیکولر ریاست اس قسم کا قانون نہیں بنا سکتا؟ نہیں، یہ تو سینٹر کا کام ہے. نہیں، یہ تو بل پیش کیا گیا لیکن اگر ریاست چاہے تو اس قسم کا بل اسمبلی میں پیش کر سکتی ہے. نہیں، ریاست نہیں بنا سکتی. جی. ریاست سینٹرل ایکٹ کو منظور کرتی ہے جیسے تعلیمی قانون ہے، لہٰذا سینٹرل ایکٹ ہے. جی. بعض جو شیڈول میں ایک فہرست ہے، جی. بعض میٹرز ہے جو سینٹر کر سکتی ہے اور اسٹیٹ کر سکتی ہے. ایک تقسیم ہے، بعض آپ کا شیڈول ہے. لسٹ 1 لسٹ 2 لسٹ 3 کانسٹیٹیوشن میں بتایا گیا ہے. تو بہرحال یہ قانون، یہ جو بل ہے اس کو ابھی پارلیمنٹ میں جیسا میں بار بار عرض کر رہا ہوں زیر بحث ہے. اگر اس کی حق میں زیادہ ووٹ گرتے ہیں تو پھر یہ ایکٹ پاس ہوگا، ورنہ پھر جیسا کہ ہم نے فرمایا یو پی اے گورنمنٹ جب تھی اس بل کو جب انہوں نے پیش کیا تو اپوزیشن نے اس کی سخت مخالفت کی تھی اور اب وہی اپوزیشن اب ہندوستان پر پاور میں ہے. تو مشکل تو نظر آ رہا ہے لیکن باوجود اس کے ہم یہ امید کر سکتے ہیں اس پروگرامز کے تحت آپ لوگ اس سے واقف ہو جائیں، ان چیزوں کو پڑھیں، پھر اپنے تاثرات اپنے اوپینین ضرور فی الحال جو گورنمنٹ ہے اس کو بھیجائیں، پھر وہ بھی اس پر زیر غور پھر ایک بار ریوائز کر سکتی ہے. میرا اگلا سوال صاحب سے یہ ہوگا، اس بل کے تحت ہیٹ اسپیچز جو کچھ عرصہ پہلے الیکشن سے پہلے خاص کر بہت ہندوستان میں سننے کو مل رہے تھے، کئی ایک لیڈرز بھی اس میں گرفتار ہوئے، کئی ایک مہینے 2 مہینے تک جیل میں رہے، تو کیا ہیٹ اسپیچز کے بارے میں بھی اس بل میں کچھ کہا گیا ہے؟ اگر کہا گیا ہے تو کیا کہا گیا ہے اور کیا اس پر بھی پنشمنٹس رکھی گئی ہیں؟ میں صاحب سے درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالیں. دیکھیے، انڈین پینل کوڈ میں ایک دفعہ ہے سیکشن 153A، اس کے تحت کوئی بھی شخص کسی کے فیلنگس کو ہرٹ کرتا ہے وہ 153A اس کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. لیکن اس قانون میں بہت تفصیل وضاحت کے ساتھ ایک منافرتی پروپیگنڈا یہ آفنس بتایا گیا ہے اور اس کی ایک تفصیل بتائی گئی کہ منافرتی پروپیگنڈے سے کیا مراد ہے. تو نفرت پیدا کرنا تقریر کے ذریعے، تحریر کے ذریعے، کسی کو تکلیف پہنچانا یا ان کو افواہ پھیلا کر پریشان کرنا یا ان کے کاروبار میں بادھے ڈالنا، یہ سب منافرتی پروپیگنڈے میں آتا اور اس کی سخت سزا بتائی گئی ہے. یہ سیکشن 8 واضح کیا گیا ہے اس میں منافرتی پروپیگنڈا، اس میں یہ تمام تفصیل موجود ہے. جی، ایک بات یہ بتاتے چلیں، یہ جو پروپیگنڈا مان لیجئے اگر کوئی عالم کرتا ہے، کسی مسجد کے ممبر پر ہوتا ہے یا پھر مندر میں ہوتا ہے یا کوئی پجاری اس قسم سے اگر کرتا ہے یا پھر ہندو ریلیجیس اسکالر جو ہے اگر وہ بھی اس قسم کے بیانات دیں گے تو کیا وہ بھی اس کے دائرے میں آئیں گے؟ قانون سب کے لیے یکساں ہے، جیسا تو پہلے سے ہے ہی. اس میں بھی یہی بتایا گیا کہ یہ قانون چاہتا ہے کہ ریاستیں اور مرکز دونوں بھی جو پچھڑے طبقات ہے ان کو مساوی حقوق ملے، انصاف ملے، انصاف رسانی میں آسانی ہو اور ان کو اگر نقصان ہوتا ہے تو معاوضہ دیا جائے. یہ ایک فنڈ بھی مقرر کیا گیا ہے جس کو یہ فرقہ وارانہ منصوبہ بند تشدد فنڈ کا نام دیا گیا ہے. اگر ایسا ہوتا ہے تو ایک فنڈ بھی رہے گا
جہاں کہیں فساد ہوں گا، جہاں متاثرین ہوں گے، ان کے لیے فنڈ کے ذریعے مدد کی جائے گی. اور ریپیریشن یعنی کہ تلافی نقصان کی بات ہے، جانی نقصان ہوا ہے اور ان کو اس کے تحت یہ سہولت ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ یا ریاستی حکومت اگر کوئی متاثرین ہے فساد سے، اگر وہ ان کے لیے راحت کیمپ بنائے، کیمپس، ریلیف کیمپس، اور انہیں ریلیف مہیا کی جائے. اور کیمپس بھی ایسے ہونا چاہیے اس قانون کے تحت کہ وہاں انہیں ہر قسم کی سہولت ہو. سردی سے بچنے کے لیے کپڑے فراہم کیے جائیں، کھانے کے لیے غذا فراہم کی جائے، پینے کے لیے صاف پانی، اور ہلکے زیادہ وزن گھڑے نہیں، ہلکے لوٹے یہاں تک کہا گیا. یعنی کہ ان کو چونکہ ریلیف کیمپ میں ہیں، پانی دور سے لانا پڑتا ہے، لہذا واٹر سپلائی کا انتظام ہونا چاہیے. سخت احکامات ہیں، اور اگر اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو جو کمیٹیاں اس کی نگران ہے ان پہ جو ہے پابندی عائد کی گئی، ان کے خلاف ایکشن لینے کی بات کی گئی ہے. تو ریلیف کیمپس ہے، معاوضہ دینے کی بات ہے. اگر کوئی شخص کسی جگہ کو اس لیے چھوڑتا ہے کہ یہاں فساد ہوا، اس کا گھر جل گیا، جلنے کے امکانات ہیں، تو وہ گروپ سے تعلق ہو نہ ہو سب کے لیے اپلیکیبل ہے. اگر کوئی شخص چھوٹ جاتا ہے گاؤں یا مقام، بے گھر ہو جاتا ہے، کیمپ میں رہتا ہے، تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کیمپ میں ہر قسم کی سہولت فراہم کرے. پولیس شہادت کے لیے لوگوں کو مجبور نہ کرے اور ان کے ناموں کو افشا نہ کرے، مخفی رکھے. چونکہ ماحول ایسا ہوتا ہے جو ماندانہ ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس سے بچانے کے لیے یہ طریقہ اپنایا گیا ہے اس قانون میں کہ ایسا پروسیجر بنایا گیا ہے کہ اگر کوئی گواہ دینا چاہے تو گواہ کی حفاظت دی گئی، متاثرین کی حفاظت کا مکمل انتظام ہو. یہ اگر یہ قانون ہمارا خیال ہے 2014 سے پہلے آتا جو مظفر نگر میں ہوا وہ شاید نہ ہوتا، کیونکہ اس میں ہر امکان کو کے تدارک کے لیے، انسداد کے لیے اسٹیپ لینے کی بات کی. جی، جیسا کہ ابھی آپ نے گفتگو کے دوران کیا ہے کہ ہر آفیسر کو بھی اس کے تحت لایا گیا ہے. مان لیجئے کوئی آفیسر اپنی ڈیوٹی نبھانے میں کوتاہی کرتا ہو. اکثر یہ ہم میڈیا کے تھرو ہی سنتے ہیں اور آپ تمام لیگل ایکسپرٹس بھی اس سے واقف ہیں کہ اکثر جو فسادات ہوتے ہیں وہاں پر اگر پولیس اسٹرکٹ ہو یا اس قسم کے جو سیکیورٹی فورسز ہو، اگر وہ سختی سے کام کرے تو پھر اس قسم کے حادثات نہیں ہوتے. ان کے لیے اگر اس بل میں کچھ کہا گیا ہے، روک تھام کے لیے کچھ بات کہی گئی ہے، تو وہ کس حد تک کہی گئی ہے اور کیا کہی گئی ہے، میں صاحب سے درخواست کروں گا اس پر روشنی ضرور ڈالیں. اس قانون کی دفعہ 13 واضح ہے کہ پبلک سرونٹ اگر فرائض کی ادائی میں کوتاہی کرتا ہے تو اس کے اعلیٰ حکام کو اطلاع دیا جائے. اگر وہ اپنے سے کوتاہی کرتا ہے تو مستوجب سزا ہے. اگر وہ اپنے اعلیٰ احکام جو آفیسرس ہے، حکام، ان کی وجہ سے کرتا ہے تو وہ ذمہ دار ہے. سیکشن 13 ایک واضح کیا گیا ہے، اگر کوتاہی یا غفلت یا تصاہل جیسا اگر کوئی اس پر ظلم ہوا، کوئی شکایت کرنے گیا تو آفیسر شکایت کرنے سے رک گیا تو یہ اس کے تعلق سے مجسٹریٹ کو آدمی کمپلین کر سکتا ہے اور اس پہ کارروائی کی جا سکتی ہے. اگر یہ لکھتا نہیں ہے یا کمپلین لینے سے انکار کرتا ہے، یا اگر لکھتا بھی ہے تو غلط لکھتا ہے، یہ بعد میں اگر یہ معلوم ہو جائے کہ غلط لکھا ہے تو اس کے لیے دوبارہ فریش ایف آئی آر جاری کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. جی، اتنی باریکی سے کئی چیزیں بتائی گئی ہیں. وہی کہنا یہی ہے کہ اگر یہ پبلک عوام، باشعور عوام اس قانون سے پہلے واقف ہو کماؤ کا، اس کے بعد پریشر ڈالے. کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. یہ سیکولر گورنمنٹ اگر آتی ہے یا دستور کے تحت حکومت بنتی ہے یا ہم بھی حکمران بن سکتے ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے، صرف ذہن سازی کی ضرورت ہے. لیکن عوام، سیکولر عوام، مسلمان، دلت، یہ تمام مل کے، ایک گروپ مل کے اگر ناانصافی کے خلاف ایک مورچہ بنائے اور اس کو دباؤ ڈالے، پریشر ڈالے گورنمنٹ، تو گورنمنٹ مجبور ہو جاتی ہے بننے. تو اعلیٰ حکام بھی ہر پکڑ میں آتے ہیں، پولیس آفیسرز ہے، ہر پبلک سرونٹ ہے جو آئی پی سی کے تحت پبلک سرونٹ کی تعریف کی گئی ہے. جی، وہ تمام لوگ اس میں آتے ہیں. کوئی بھی آفیسر، یہاں تک کہ ملٹری کمانڈر بھی، ملٹری کمانڈ آتی ہے بعض وقت فساد کو، جی، اگر وہ آفیسر بھی اس میں انوالو ہے ان کے خلاف بھی کارروائی کی جا سکتی ہے. بہت ہی بہترین قانون.
अक्सर हमको शिकायत होती है कि पुलिस हमारा साथ नहीं देती, हमारा जब कभी मौका होता है तो वहाँ पर वक्त पर नहीं आती। तो इस कानून के तहत उस चीज़ की शिकायत भी दूर करने के लिए यहाँ पर बताया गया है। इसी चीज़ को हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। अगर कोई पुलिस ऑफिसर बड़ा अहदेदार हो या छोटा अहदेदार हो, अपनी जो ड्यूटी है उसमें कोताही करता है तो उस पर भी सख्त एक्शन इसमें लिया जा सकता है। साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा, इस बिल में जहां पनिशमेंट्स की बात कही गई है वहीं पर कंपनसेशंस की भी बात की गई है। जो भी विक्टिम्स होते हैं, विक्टिम की क्या तारीफ होगी और विक्टिम को किस तरीके से कंपनसेशन दिया जा सकता है, इस बिल के तहत मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा इस पर। इस कानून में मुतासरा की तारीफ की गई है, यानी कि एक स्पेसिफिक ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स जिसको जख्मी किया गया है, जान ली गई है या माल को नुकसान पहुंचाया गया है, वो विक्टिम कहलाता है। या किसी के साथ अजियत रसानी की गई है या जिनसी हिरासत की गई है, ये तमाम विक्टिम्स में आते हैं। और इनके लिए जहां सजाएं इनके खिलाफ है वहीं पर मुआवजे की बात है। इसके लिए एक स्कीम इसमें ये बताई गई है कि एक तायुनी कमेटी बनाई गई है रियासती सतह पर और जिले सतह पर, यानी कि मुआवजा का तायुन के किस शख्स को कितना नुकसान हुआ है। वो कमेटी के अफराद में जजेस है और वो कमेटी का ये जो कमीशन को जो बनाने वाला है वो प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और हिज़्ब मुखालिफ का लीडर और चीफ जज, ये तमाम मिलके ये कमेटी के कमिश्नर का अपॉइंट करते हैं जी। उस तरह से ये कमीशन तायुनी कमेटी बनाता है जिलेवारी सतह पर, जहां जिस जिले में जिस रियासत में फिसादात होते हैं ये कमेटी के अरकान जाएंगे वहां पर और मुआवजा का तायुन करेंगे। इनका कितना नुकसान हुआ है, मुआवजा मिला या नहीं मिला तो क्यों नहीं मिला, ये तमाम रिपोर्ट कमीशन को जाएंगे। इसलिए इसमें वाज़ेह तौर पर विक्टिम्स को राहत पहुंचाने के लिए, मुआवजा देने के लिए फंड भी बनाने की बात की गई है और वो फंड से इन्हें मुआवजा अदा किए जाने की बात की गई है जी। मुआवजा आज भी आपको मिल सकता है अगर कहीं फसादात हो, लेकिन उसमें हम गलती ये कर देते हैं कि जब कभी फसाद होता है उसमें आपकी दुकान या मकान जल जाती है तो उसका हम FIR दर्ज नहीं करवाते, और अगर दुकानात जलाए जाते हैं तो उसका भी हम अक्सर FIR दर्ज नहीं कराते खुद से जाकर के। इसकी वजह से आप गवर्नमेंट से कंपनसेशन वसूल नहीं कर सकते। आज भी आपको कुछ दफा कुछ क़वानीन में आपका अगर कुछ नुकसान होता है राइट्स में तो आपको कंपनसेशन लेने का जो है वहाँ पर मामला रखा गया है। लेकिन जो कोताही हम कर रहे हैं, जो गलती हम कर रहे हैं, इसको ना करें। जिसका जो भी नुकसान होता है वो ज़रूर FIR करवाएं पुलिस में और फिर ये तमाम चीज़ों की एंट्री ज़रूर करवाएं। लाइसेंसेस हम दुकानात के नहीं लेते, बराबर जो दुकानात चलाए जाते हैं उसका परमिशन लेकर हम नहीं चलाते। इन डॉक्यूमेंट्स को भी ज़रूर रखिएगा। इसके बावजूद कुछ होता है तो फिर आपको कंपनसेशन हासिल करने में आसानी होगी। मेरा अगला सवाल साहब से ये होगा कि इस बिल के तहत जो ऑफिसर्स अगर कोताही करते हैं तो इनको क्या पनिशमेंट्स के बारे में कहा गया है, मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा किस किस्म की पनिशमेंट्स दी जाए। कहा गया है कि जुर्म करने वाला, उसमें ताउन करने वाला या कोताही बरतने वाला, इसकी इंटेंशन को दखल है, ये जो मुतासिर है वो स्पेसिफिक ग्रुप का है, ये जानते हुए अगर वो तसाहुल बरतता है वही सजा उसकी होगी जो जुर्म का इर्तिकाब करने वाला है। और इसमें और एक खास बात यह है कि जो जुर्म का इर्तिकाब करते हैं उनकी जायदाद को खुर्क करने के अहकाम जी, जायदाद को खुर्क करना, और वो जायदाद के खुर्क करने के बाद वो कर सकते हैं या उसको शहर बदर करने की भी अहकाम। यानी मुतासिरीन जो भी है उनकी शिकायत पर जो भी लोग जुर्म का इर्तिकाब करते हैं उनके लिए सख्त सख्त सजाएं, उनकी जायदाद को खुर्क किया जाए और वो पैसा लिया जाए और उन्हें शहर बदल किया जाए, ये मजिस्ट्रेट को इख्तियार दिया गया है। ठीक दोस्तों, वक्त की कमी है। मेरा आखिरी सवाल क्या होगा, मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा आप तमाम नाजरीन से इस बिल के बारे में 1 मिनट में ये कह दें कि ये बिल किस हद तक लोगों के लिए बेनिफिशियरी साबित होगा और साहब क्या ओपिनियन अपना रखते हैं इस बिल के बारे में और लोगों को इस बिल को पास करवाने के लिए क्या करना होगा। फिर से मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा 1 मिनट में इसके बारे में जरूर। जैसा कि मैंने कहा, ये बिल नहायत ही मौजू है और हमारे मौजूदा हालात में मुल्क के इस बिल की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि हर जगह फ़िरक़ा वाराना
زہر بویا جا رہا ہے. اب تو حکومتیں بھی بدل گئی ہیں. ایک آئیڈیالوجی پر کام کرنے والے لوگ اقتدار پہ آ گئے ہیں. لہذا آج زیادہ ضرورت ہے اس کی. ایک تو عوام ایک پریشر دباؤ ڈالے اور اس سے واقف ہوں، اور یہ بل ہر لحاظ سے متاثرین کے لیے فائدہ مند ہے. قانون بھی سخت ہے. اگر یہ بل لاگو ہو جاتا ہے، اس کا اطلاق ہو جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت حد تک فرقہ وارانہ فساد رک سکتے ہیں. فرقہ وارانہ فساد جب رکیں گے تبھی ہمارے ملک کی بھی ترقی ضرور بہتر انداز میں ہو سکتی ہے. کچھ پولیٹیکل لیڈرز ہوتے ہیں جو اپنی پولیٹیکل مفاد کے لیے ہم کو آپس میں لڑاتے ہیں. اکثر اس پروگرام کے دوران میں یہی عرض کرتا آیا ہوں. کب تک ہم ان چیزوں کو نظر انداز کرتے رہیں گے، جانتے بوجھتے ایک دوسرے پر حملہ کرتے رہیں گے؟ کب تک یہ چلتا رہے گا؟ ٹیلی ویژن، موویز، نیوز اور بہت سارے چینلز وغیرہ بھی اسی چیز کو آپ کو بتاتے ہیں، لیکن پھر ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے اور ایک دوسرے کی جائیدادوں کو ہم لوٹ کسوٹ کرتے ہیں. اگر ایک بھائی دوسری بھائی کی جائیداد لوٹتا ہے تو ہونے والا کیا ہے؟ ادھر سے جائیداد ادھر منتقل ہوگی. لیکن جو دوسرے بھائی کو جو تکلیف دی جا رہی ہے اس کا دنیا میں، اور اگر آپ آخرت پر یقین رکھتے ہیں تو آخرت میں بھی آپ کو ضرور جواب دینا ہوگا. دوستو اس امید کے ساتھ کہ اگلے ہفتے انڈین فارسٹ ایکٹ پر میں گفتگو کروں گا. اب مجھ پر واجب ہے تمام ناظرین کی طرف سے اور لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کی طرف سے محمد علاؤدین انصاری ایڈوکیٹ صاحب کا ہم شکریہ ادا کریں. بہت شکریہ صاحب. پھر فیوچر میں بھی ہم آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے. کسی اور عنوان پر ہم ضرور آپ سے ہم گفتگو کریں گے. دوستو اس امید کے ساتھ کہ اگلے ہفتے لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کے ساتھ میں اعتماد پھر ایک بار آپ سے ملاقات کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.